بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے ہدیہ نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام ہدیہ، معنی رہنمائی، رہبری، جنس لڑکی، زبان فارسی، مذہب مسلم، لکی نمبر 4، لکی دن بدھ جمعہ، لکی رنگ سبز پیلا ہلکا گلابی رنگ، لکی پتھر نیلم، لکی دھاتیں کانسی۔ ہدیہ نام کی تفصیل۔ ہدیہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ ہدیہ نام کی ابتدائی تاریخ اردو زبان سے نکلتی ہے۔ ہدیہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 4 مانا جاتا ہے۔ ہدیہ نام کا مطلب رہنمائی، رہبری ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں بدھ اور جمعہ شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے کانسی شامل ہے۔ ہدیہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سبز، پیلا، ہلکا گلابی رنگ، خوبانی کے رنگ جیسا شامل ہے۔ ہدیہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہے۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔